अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद असलम हुसैन। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की कुछ अहम सुर्खियों पर। आंध्र प्रदेश में सदर राज नाफिज करने मरकज का फैसला। आम आदमी के सर पर फिर एक मर्तबा बोझ, पेट्रोल डीजल की कीमत में इजाफा। तेलंगाना अवाम के ख्वाबों की ताबीर, टीआरएस का अज़्म। सऊदी में 5 हिंदुस्तानियों को जिंदा दफन कर दिया गया। चलिए नाज़रीन, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर की हैसियत से किरण कुमार रेड्डी के इस्तीफे के एक हफ्ता बाद मरकज ने आज रियासत में सदर राज नाफिज कर देने का फैसला किया है। इसके अलावा मरकज ने सीमांध्रा इलाके के लिए कुछ मुराद का भी ऐलान किया है। सीमांध्रा इलाके के अवाम और सियासी कायदीन रियासत की तकसीम की मुखालिफत कर रहे थे। मरकजी काबीना का एक इजलास मुनक्किद हुआ जिसमें रियासत में सदर राज के निफाज को मंजूरी दी गई। इसके अलावा असेंबली को मुअत्तल रखने का भी ये फैसला किया गया, जिसकी मियाद 2 जून को खत्म हो रही है। इस फैसले के साथ मरकजी हुकूमत ने सीमा आंध्रा के लिए कई तजावीज़ को मंजूरी दी है, जिनमें 3 केंद्रीय विद्यालय स्कूल्स का क़याम और बावकार नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ डिज़ाइन का क़याम भी शामिल है। NID इससे कबल तेलंगाना इलाके में हैदराबाद में कायम करने की तजवीज़ थी। सदर जमहूरिया प्रणब मुखर्जी की जानिब से मरकजी काबीना के फैसले को मंजूरी दिए जाने के साथ ही आंध्र प्रदेश दिल्ली के बाद दूसरी रियासत बन जाएगी जहां सदर राज नाफिज कर दिया गया है। चीफ मिनिस्टर की हैसियत से किरण कुमार रेड्डी ने 19 फरवरी को इस्तीफा पेश कर दिया था, क्योंकि वो रियासत की तकसीम और तेलंगाना की तश्कील के मुखालिफ थे। इनके इस्तीफे के बाद रियासत में सदर राज के निफाज की ज़रूरत पैदा हो गई थी। गवर्नर ESL नरसिम्हन ने भी किरण कुमार के इस्तीफे के बाद रियासत में सदर राज नाफिज किए जाने की सिफारिश की थी। मुल्क की 29वीं रियासत तेलंगाना की आंध्र प्रदेश की तकसीम के जरिए तश्कील को पार्लियामेंट में 20 फरवरी को मंजूरी दी गई थी। मरकज ने सीमा आंध्रा में 3 केंद्रीय विद्यालय स्कूल्स कायम करने का फैसला किया है, जिनमें एक कड़पा, एक गुंटूर और एक मशरकी गोदावरी जिला में कायम किया जाएगा। हर स्कूल पर 15 करोड़ रुपए के मसारिफ आयद होंगे। मरकजी वजीर देही तरक्यात जयराम रमेश ने यह बात बताई। ज़राए ने कहा कि नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ डिज़ाइन को मरकजी वजारत सनत ने ख़ास तौर पर हैदराबाद में कायम करने की तजवीज़ पेश की थी। ताहम आज के काबीनी इजलास में सीमा आंध्रा के वज़रा ने इसरार किया कि यह इदारा इनके इलाके में किसी मुनासिब मुकाम पर कायम किया जाना चाहिए। बालाखिर इस इदारे के विजयवाड़ा में क़याम को मंजूरी दी गई है। पेट्रोल की कीमत में आज फिर 60 पैसे फी लीटर का इजाफा किया गया, जो इस साल दूसरा इजाफा है, और डीजल की कीमत में 50 पैसे फी लीटर बढ़ा दिए गए, जो जनवरी 2013 से 14वां इजाफा है। ये इजाफे जो आज निस्फ शब से नाफिजुल अमल हो रहे हैं, इनमें लोकल सेल्स टैक्स या वैट शामिल नहीं है और हकीकी इजाफा शहर दर शहर कुछ इजाफे के साथ बदलता रहेगा। पेट्रोल की कीमत में आखिरी मर्तबा 91 पैसे का इजाफा 4 जनवरी 2014 को किया गया था। अब पेट्रोल आज रात से दिल्ली में 73 रुपए 16 पैसे फी लीटर हो जाएगा, जो मौजूदा 72 रुपए 43 पैसे से 73 पैसे जायद है। मुंबई में पेट्रोल की कीमत मौजूदा 81 रुपए 31 पैसे के मुकाबिल 82 रुपए 7 पैसे फी लीटर हो जाएगा। पार्लियामेंट में तेलंगाना बिल की मंजूरी के साथ ही तेलुगु देशम से तेलंगाना कायदीन की TRS में शमूलियत का आगाज हो चुका है। जिला रंगारेड्डी से ताल्लुक रखने वाले तेलुगु देशम के 2 अरकान असेंबली और 1 रुकने कानून साज कौंसिल ने अपने हामियों के साथ TRS में शमूलियत इख्तियार कर ली। जिला आदिलाबाद से ताल्लुक रखने वाले तेलुगु देशम के रुकने असेंबली G नागेश TRS से रब्त में हैं और तौक़े है कि बहुत जल्द शमूलियत इख्तियार करेंगे। रंगारेड्डी में चेवरल्ला के रुकने असेंबली KS रत्नम, रुकन कानून साज कौंसिल नरेंद्र रेड्डी और रंगारेड्डी जिला तेलुगु देशम के सदर और तांडूर के रुकने असेंबली महेंद्र रेड्डी ने आज तेलंगाना भवन पहुंचकर TRS में शमूलियत इख्तियार कर ली। सदर TRS के चंद्रशेखर राव ने इन कायदीन का पार्टी में इस्तकबाल किया और तेलंगाना अवाम के साथ किए गए वादों की तकमील का अहद किया। उन्होंने कहा कि जिला रंगारेड्डी की तरक्की के साथ साथ कमज़ोर तबकात और गरीबों की फलाह व बहबूद पर खुसूसी तवज्जो मरकूज़ की जाएगी। KCR ने तेलुगु देशम कायदीन को पार्टी का खंडवा पहनाकर इस्तकबाल किया। इस मौके पर खिताब करते हुए चंद्रशेखर राव ने कांग्रेस में इंजमाम का हवाला दिए बगैर इंजमाम से मुतालिक इत्तलात की, ये कहते हुए नफी की कि नई रियासत की तामीर नौ में TRS अहम रोल अदा करेगी। उन्होंने कहा कि तेलंगाना रियासत की तश्कील के बाद अवाम की तवक्कुआत में इजाफा हो चुका है, साथ ही साथ TRS और इसके कायदीन की जिम्मेदारियां बढ़ चुकी हैं। उन्होंने कहा कि अलहदा रियासत के हुसूल के बाद TRS की जिम्मेदारी खत्म नहीं हो जाती। जिस तरह जिद्दोजहद के जरिए तेलंगाना हासिल किया गया,
اسی جذبے کے ساتھ ہمیں تلنگانہ کی ترقی اور تعمیر نو کی مساعی کرنی چاہیے۔ KCR نے پارٹی قائدین اور کارکنوں پر زور دیا کہ وہ اپنی ذمہ داری نبھانے کے لیے تیار ہو جائیں۔ انہوں نے کہا کہ نوجوان طلباء اور بے روزگار نوجوان نئی ریاست کے ساتھ کئی امیدیں وابستہ کیے ہوئے ہیں۔ KCR نے واضح کیا کہ نئی تلنگانہ ریاست میں بے روزگاری کے لیے کوئی جگہ نہیں ہوگی اور حکومت بے روزگاری کے خاتمے کے لیے خصوصی حکمت عملی تیار کرے گی۔ ریاست آندھرا پردیش 41 سال کے طویل وقفے کے بعد صدر راج کے سبب عوام میں متعدد غلط فہمیاں پائی جاتی ہے۔ عوام میں صدر راج سے متعلق یہ رائے ہے کہ صدر راج کی صدارت میں لا اینڈ آرڈر کی صورتحال فوج کے ہاتھ میں ہوتی ہے اور تمام امور کی نگرانی فوج ہی کرتی ہے، لیکن حقیقت یہ نہیں۔ 41 سال قبل جن حالات میں صدر راج نافذ کیا گیا تھا وہ حالات بالکل طور پر علیحدہ تھے اور 1973 سے قبل جے آندھرا تحریک کے پرتشدد ہو جانے کے باعث وہ صورتحال پیدا ہوئی تھی۔ اس وقت PV نرسمہا راؤ کی حکومت کی جانب سے نظم و ضبط کی برقراری میں ناکامی کے بعد صدر راج نافذ کیا گیا تھا۔ کانگریس پارٹی سے انتخابی مفاہمت یا پھر انضمام کے مسئلے پر قطعی فیصلے کے لیے طلب کردہ TRS کے توسیعی اجلاس کو 3 مارچ تک ملتوی کر دیا گیا۔ پارلیمانی پارٹی، لیجسلیٹر پارٹی، پولیٹ بیورو اور اسٹیٹ کمیٹی کا اجلاس آج 1 مارچ کو منعقد ہونے والا تھا، تاہم بعض وجوہات کی بنا پر اجلاس کو ملتوی کر دیا گیا۔ اس اجلاس میں نئی ریاست میں TRS کے مستقبل اور کانگریس سے اتحاد جیسے امور پر فیصلے کیے جانے تھے۔ کانگریس میں انضمام کے بارے میں کانگریس اعلیٰ قائدین اور TRS قائدین کے بیانات مختلف ہیں، تاہم وجے شانتی MP اور اروند ریڈی رکن اسمبلی کی کانگریس میں شمولیت کے بعد دونوں پارٹیوں کے تعلقات میں کشیدگی پیدا ہو گئی۔ بتایا جاتا ہے کہ چندر شیکھر راؤ کانگریس ہائی کمان کے اس رویے سے سخت ناراض ہیں اور اس کا اظہار انہوں نے پارٹی قائدین کے ساتھ مشاورت میں کیا۔ انہیں اس بات پر اعتراض ہے کہ کانگریس ایک طرف TRS سے تعلقات بہتر بنانے کی کوشاں ہیں تو دوسری طرف پارٹی سے نکالے گئے قائدین کو کانگریس میں شامل کیا جا رہا ہے۔ آندھرا پردیش میں صدر راج نافذ کرنے کے مرکز کے فیصلے کے چند گھنٹوں کے اندر ریاستی پولیس نے سابق چیف منسٹر کرن کمار ریڈی کو دی گئی سیکیورٹی ہٹا دی۔ سرائے کے مطابق کرن کمار ریڈی کے قافلے سے 5 کاریں اور 1 ایمبولنس کو نکال دیا گیا ہے اور ان کی سیکیورٹی دیگر تمام سابق چیف منسٹروں کی طرح ہوگی۔ اب ان کے قافلے میں 1 بلٹ پروف گاڑی اور 2 معمول کی کاریں ہوں گی۔ ان کی رہائش گاہ کے اطراف سیکیورٹی کو بھی گھٹا دیا گیا ہے۔ صدر تلگو دیشم چندرا بابو نائیڈو نے آج الزام عائد کیا کہ آندھرا پردیش میں صدر راج کا نفاذ جمہوریت پر داغ ہوگا۔ کانگریس پارٹی ایک مستحکم حکومت فراہم کرنے میں ناکام ہو گئی ہے۔ چندرا بابو نائیڈو نے کہا کہ کانگریس کے دور میں بدعنوانیاں اور بے قاعدگیاں عام ہو گئی تھی۔ YSR کانگریس اور TRS کو دفن کر دینے کا خواب دیکھنے والی کانگریس اپنی کھودی ہوئی قبر میں گر گئی ہے۔ تلگو دیشم لیڈر نے کہا کہ کانگریس نے صدر راج کا نفاذ اس لیے کیا کیونکہ اسے اپنے ارکان اسمبلی اور وزراء کی ناراضگی کا سامنا ہے۔ صدر مجلس و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد اسد الدین اویسی نے آندھرا پردیش کی تقسیم اور تشکیل تلنگانہ کی تاریخ کا عاجلانہ اعلان کرنے مرکزی حکومت سے مطالبہ کیا اور پارلیمنٹ کے عام انتخابات کے ساتھ اسمبلی انتخابات کے انعقاد کی صلاح دی۔ ریاست میں صدر راج کے نفاذ کے اعلان پر اپنا رد عمل دیتے ہوئے اسد الدین اویسی نے کہا کہ پارلیمنٹ نے تلنگانہ بل کو منظوری دے دی ہے۔ ریاست کی تقسیم کا عمل بہت جلد تکمیل کو پہنچنے والا ہے۔ ایسے میں جو سیاسی خلا پیدا ہوا ہے وہ انتخابات سے ہی دور ہو سکتا ہے۔ اس طرح صدر راج کے نفاذ کا اعلان کیا گیا۔ نئی ریاست کی تشکیل کی مقررہ تاریخ کا بھی اعلان کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ مجلس کا یہ موقف ہے کہ موجودہ سیاسی خلا کو انتخابات ہی ختم کر سکتے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے حالانکہ یہ وضاحت کی ہے کہ پارلیمانی انتخابات کے ساتھ متحدہ ریاست کے تحت ہی اسمبلی کے انتخابات منعقد ہوں۔ اسد الدین اویسی نے کہا کہ تقسیم کے عمل کی تکمیل کے لیے چونکہ کچھ وقت درکار ہے، جیسا کہ اتر پردیش، مدھیہ پردیش، بہار وغیرہ ریاستوں میں دیکھا گیا ہے۔ تقسیم کے عمل میں ملازمین، اساتذات، انفراسٹرکچر کی تقسیم کے وقت طلب ہے، لیکن جب مقررہ تاریخ کا اعلان ہوگا اس میں ان تمام باتوں کی صراحت بھی موجود ہوگی، جس کی وجہ سے تقسیم کی صورتحال واضح ہو جائے گی۔ سعودی عرب میں ایک سنسنی خیز واقعہ پیش آیا ہے کہ 3 سعودی باشندوں نے عدالت میں 5 اشیائے ورکرز کو اذیت دے کر ہلاک کرنے کا اقبال جرم کیا۔ 4 سال قبل یہ واقعہ پیش آیا تھا۔ مہلوکین کا تعلق ہندوستان سے بتایا گیا ہے۔ خطیف کی عدالت میں سعودی شہریوں نے اپنے اس جرم کا اعتراف کیا کہ انہوں نے 5 ہندوستانی باشندوں کو زندہ دفن کر دیا تھا۔
اس کیس کے سلسلے میں 25 افراد کو گرفتار کیا گیا۔ ان کی مسخ شدہ نعشیں برآمد کر لی گئی ہے۔ ان سعودی شہریوں نے 5 ہندوستانیوں کو زندہ دفن کرنے سے پہلے ان پر وحشتناک مظالم ڈھائے۔ شراب اور حشیش پینے کے بعد انہیں شدید زدوکوب کیا گیا۔ رات بھر وہ ان باشندوں کو زدوکوب کرتے رہے۔ ان کے ہاتھ پر بندھے ہوئے تھے۔ فارم ہاؤس پر انہیں بے انتہا اذیت پہنچانے کے بعد زندہ دفن کر دیا گیا تھا۔ اس فارم ہاؤس کو علی حبیب نامی شخص نے کرائے پر لے لیا اور جب وہ صاف صفائی کر رہا تھا تو مسخ شدہ نعشیں دستیاب ہوئی۔ آخرکار ان کی شناخت کر لی گئی اور قاتلوں کا پتہ بھی چل گیا۔ بہن کی شادی کے قرض کی ادائیگی میں ناکامی سے دل برداشتہ ہو کر ایک شخص نے پھانسی لے کر خودکشی کر لی۔ بتایا جاتا ہے کہ 24 سالہ ونود جو پیشے سے خانگی ملازم تھا، اس شخص کی بہن کی شادی 1 سال قبل ہوئی تھی اور بہن کی شادی کے وقت اس کے والدین نے قرض لیا تھا جس کی ادائیگی میں ان کا خاندان ناکام ہوا تھا اور ونود ان معاملات سے دل برداشتہ ہو گیا تھا جس نے کل رات خودکشی کر لی۔ پولیس شاہ عنایت گنج مصروف تحقیقات ہے۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ اب دیجیے اجازت، خدا حافظ۔